أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. دعوة نور وعطاء تجد ظلمات الحيرات، منهج خير الناس جميعا لا يبلى عبر الأزمات. الدعوة نور وضاء تجد ظلمات الحيرات، منهج خير الناس جميعا لا يبلى عبر الأزمات. فالحكمة تكسو دعوتنا والرحمة فيها عنوان، ورسول الله يوجهنا أن نتبع هدي القرآن، أن نتبع هدي القرآن، أن نتبع هدي القرآن. الدعوة نور وضاء تجد ظلمات الحيرات، منهج خير الناس جميعا. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. پورا رمضان کا مہینہ تراویح نہ پڑھے تو کیا وہ گنہگار ہوگا؟ تراویح یہ سنت ہے اور فضیلت کی چیز ہے، اگر کوئی شخص نہیں پڑھ رہا ہے تو یقیناً اپنے کو محروم کر رہا ہے، لیکن گناہگار نہیں ہوگا، محروم کر رہا ہے بہت بڑی نیکی سے، نہیں ہونا چاہیے ایسا. لیکن یہ کہنا کہ وہ گناہگار ہوگا، گناہگار نہیں ہوگا، کیونکہ فرض نمازوں کے علاوہ پانچ جو اور کچھ چیزیں ایسی رسول کی صحیح حدیث سے واجب ہیں اسی کو واجب کہا جائے گا، واجب اور فرض نہیں ہے، سنت ہے، گناہگار نہیں ہوگا، لیکن بہت بڑا محروم ہوگا اجر سے، کیونکہ جس نے قیام اللیل کیا تو انشاءاللہ اس کے تمام گناہ معاف ہو جائیں گے. کوشش ہونی چاہیے، آدمی گناہگار ہے، صبح شام کرتا ہے، نیکوں برائیوں کے بارے میں اس کو خبر بھی نہیں ہوتی، برائیاں ہو جاتی ہیں، چھوڑنے کی کوشش نہ کرے. جی شیخ محترم، کئی لوگ صرف 3 دن تراویح پڑھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عین سنت یہی ہے کہ 3 دن تک تراویح کا قیام کیا جائے، کیا یہ ان کا عمل ٹھیک ہے؟ حقیقت یہ ہے کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ پیارے رسول نے صرف 3 ہی دن پڑھی ہے قیام اللیل یا جماعت کے ساتھ، اگر وہ کچھ تھوڑی تفصیل سے کہتے تو شاید ان کی بات کچھ وزندار ہوتی ہے کہ پیارے رسول نے جماعت کے ساتھ 3 دن پڑھی ہے، باقی گھر میں پڑھتے تھے آپ، اگر اس طرح کی بات کرتے تو ایسی بات کہنے والے ملے. لیکن جو لوگ کہتے ہیں کہ نہیں 3 ہی دن تراویح ہے تو بیچارے کیا جواب دیں گے اس حدیث رسول کا، من قام رمضان، پورے رمضان کا ذکر ہے اس میں قیام اللیل کرنے کا، پھر اس کے بعد دین سمجھنے کے لیے صحابہ کے عمل کو دیکھنا ہے. صحابہ کے عمل میں دیکھیے آپ، حضرت عمر نے جب جمع کیا لوگوں کو، اس سے پہلے لوگ پوری رات پڑھا کرتے تھے تمام راتوں میں رمضان کی، لیکن جب حضرت عمر نے جماعت کے ساتھ جمع کیا تو ہمیشہ پوری رات ہر رات نماز پڑھی جاتی تھی. ایک چیز کا ذکر یہ بھی آیا کہ آخر عشرے میں حضرت وہی ابن کعب پڑھایا کرتے تھے، لیکن کوئی رات چھوڑی نہیں جاتی تھی. تو ہماری گزارش ایسے بھائیوں سے کہ اپنے منمانی یا اپنے ذوق سے دین کو نہ سمجھیں، قرآن اور حدیث کی جو واضح
ہدایتیں ہیں اور پھر صحابہ کرام کے فہم کی روشنی میں دین کو سمجھا جا سکتا ہے. یقیناً یہ لوگ بہت غلط کر رہے ہیں, اگر لوگوں کو یہ رائے پہنچا کر کے گمراہ کر رہے ہیں تو بہت بڑے گناہگار ہوں گے. کیا رمضان مبارک کے مہینے میں وتر کے ساتھ دعائیں قنوت بھی کی جا سکتی ہے؟ جی ہاں, وتر کے ساتھ دعائیں قنوت اصل میں پورے سال پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وتر میں کیا کرتے تھے اور مشروع ہے. احادیث کی روشنی میں واضح طور پر آیا ہے کہ پورے یعنی وتر میں پورے سال قنوت ہے. ایک روایت میں ہے کہ جب کبھی پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ پر کوئی مصیبت آتی تھی, خصوصاً کچھ صحابہ شہید کیے گئے دھوکے سے, تو اس وقت ان پر آپ قنوت ناظرہ پڑھتے تھے. تو وقتی قنوت, خدا نخواستہ جنگ ہے جیسے اور کچھ ہے, تو اس کو دفع کرنے کے لیے وقتی طور پر پانچوں وقت کی نماز میں یا فجر میں یا اور کسی ٹائم اس طرح قنوت ناظرہ پڑھی جا سکتی ہے. لیکن قنوت وتر یہ ہمیشہ رہی ہے. زیادہ سے زیادہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ رکوع کے پہلے یا رکوع کے بعد اس میں اختلاف ہے, اور باقی الحمدللہ صحیح روایات کو اکٹھا کرنے سے یہ چیز واضح طور پر معلوم ہوتی ہے کہ قنوت وتر پورے سال بسال سنت ہے. ان شاء اللہ یہاں پر ایک سوال آیا ہے کہ عورتوں کے لیے اعتکاف کی کیا صورت ہے, کیا گھر میں عورتیں اعتکاف کر سکتی ہیں؟ دیکھیے, اعتکاف کے لیے مسجد شرط ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ولا تباشروہن وانتم عاکفون بالمساجد, اپنے گھروں میں تو نہیں لیکن مسجدوں میں اعتکاف کرو, اس حالت میں تم عورتوں کے قریب نہ جاؤ. تو اس سے مسجد کی شرطیت ثابت ہوئی. اور پھر عام علماء کے قول میں وہ مسجد ہونی چاہیے جس میں جمعہ اور جماعت ہوتی ہو, تاکہ جمعہ کے لیے دوسری جگہ نہ جانا پڑے اس کو. اور پھر آپ دیکھیں کہ ازواج مطہرات پیارے رسول کی, وہ بھی خاص طور پہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حفصہ وغیرہ, مسجد کے قریب ہی ان کا گھر تھا لیکن گھر میں اعتکاف نہیں کرتی تھیں, وہاں اپنا گھیر کر کے مسجد ہی میں اعتکاف کرتی تھیں. ایک سال کئی ازواج مطہرات نے جب گھیر لیا تو لوگوں پر مسجد تنگ ہوئی, تو پیارے رسول نے فرمایا آل بر اردنا, نیکی کمانا چاہتی ہو یا برائی, اس سال آپ نے سب کے خیمے اٹھوا دیے یا سب کے گھیرے اٹھوا دیے, اس سال آپ نے اعتکاف بھی نہیں کیا. یہ بیچ میں جب آپ اعتکاف کرتے تھے عشاء اخیرہ سے پہلے, تو گویا ازواج مطہرات گھر ہی حضرت عائشہ کا مسجد سے ملی ہوئی تھی, ملا ہوا تھا آپ کا اجرا, لیکن اس کے باوجود گھر میں نہیں کرتے تھے, گھر میں اعتکاف نہیں ہے. ہاں, اگر عورت کے لیے خطرہ نہ ہو تو وہ مسجد میں اپنی جگہ بنا کر کے اعتکاف کر سکتی ہے انشاءاللہ, گھر میں نہیں. زکات کے متعلق سوال ہے کہ پچھلے چار سالوں سے انہوں نے زکات نہیں ادا کی, تو اب اس کی ادائیگی کی صورت کیا ہے؟ دیکھیے, انسان کا حق ہو یا اللہ کا حق ہو, الید ما اخذ, ہاتھ نے جو لیا ہے کسی کا حق اس کو دینا ہے. تو ہر سال کا آپ شمار کر کے, اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو مبتلا نہیں کیا کہ آپ مال ضائع نہیں ہوا, مال محفوظ ہے, تو آپ ہر سال کا کی زکات اس کا حساب کر کے فوری طور پر جلد سے جلد ادا کر دیجیے, یہی واجب ہے جی, اس کے علاوہ کوئی حل نہیں. یہاں سوال فطرے کے بارے میں سنیں کہ ہم یہاں پر ریاض میں مقیم ہیں اور فطرے کی رقم پیسے کی صورت میں کیا ہم انڈیا میں ادا کر سکتے ہیں؟ علماء نے دیکھیے, جہاں مسلمانوں کے پاس الحمدللہ پیسے بہت ہیں, اگر غریبوں کو بھیجنا ہے تو عام پیسے آپ اپنے مال سے بھیجیں, لیکن فطرے کی جو حیثیت ہے وہ مقامی غریبوں کا حق ہے, مقامی غریبوں کا. اگر یہاں مل رہے ہیں آپ کو غریب تو دوسری جگہ نہیں بھیج رہا ہے. اسی طرح اگر زکوٰۃ عام جو وصول کی جا رہی ہے, اگر موقع میں غریب ہیں تو اس کو ان کو چھوڑ کر کے دوسرے شہر نہیں بھیجی جا سکتی ہے. پیارے رسول نے فرمایا تو خذ من اغنیائہم فترد ولا فقراہم, انہیں مالداروں سے دیا جائے گا انہیں میں لوٹا جائے. ہاں, اگر موقع جہاں سے زکوٰۃ لی جا رہی ہے وہاں لوگ مالدار ہیں تو دوسری جگہ بھیجی جا سکتی ہے, جیسا کہ پیارے رسول کے زمانے میں بھیجی گئی. ایک مسئلہ یہ بھی آتا ہے کہ جیسے بھائی لوگ پوچھتے ہیں, یورپ وغیرہ کے لوگ, برطانیہ, امریکہ اور فرانس وغیرہ کے, کہتے ہیں ہمارے یہاں کوئی
زکات فطر یا زکات لینے والا نہیں ملتا، یہ مسئلہ ہے، تو ایسی صورت میں بے شک آدمی انتظام کر کے وہاں بھیج دے، جس طرح قربانی کے لیے آپ پیسے بھیجتے ہیں، قربانی کی جاتی ہے صرف پیسے نہیں خرچ ہوتے ہیں، اسی طرح اپنے پہچان کے لوگوں میں بھیج دیجئے کسی ملک میں کہ اس کا فطرہ خرید کر کے وہاں بانٹ دیجئے، اسی جنس ہی کی حیثیت سے گیہوں ہو یا کھجور ہو یا جو کچھ بھی ہو، نہ کہ پیسہ دے، افضل یہی ہے۔ وقت کی تنگی کی وجہ سے آخری سوال کیا جاتا ہے، کیا رشتہ داروں کو رشتہ داروں میں غریبی کی بنیاد پر زکات دی جا سکتی ہے؟ سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الاقربون اولی بالمعروف، جو جتنے رشتہ دار جتنے قریبی ہیں ان کا زیادہ حق ہے، اور قریبی آدمی کو اپنا زکوٰۃ دے کر کے زکوٰۃ کی ادائیگی سے بھی آپ ثبوت دوش ہوں گے اور صلہ رحمی بھی اس میں ہوگی، حدیث شریف میں واضح طور پر اس کو بیان کیا گیا ہے، اس وجہ سے ہر شخص سوچے پہلے اپنے قریبی رشتہ داروں کو ان کو دے، ہر ایک دے گا تو انشاءاللہ کوئی غریب نہیں رہ پائے گا، اس وجہ سے کوئی ایسا نہیں کہ محروم رہ جائے، کوشش ہونی چاہیے کہ ان کو دے، انہیں کا پہلا حق ہوتا ہے، اور یہ کوئی البتہ اگر کوئی ایسا رشتہ دار ہے جو زکوٰۃ کا مال نہیں لینا چاہتا ہے تو چپکے سے اس کے کان میں کہہ دیا جائے کہ ایسا مال ہے اگر چاہو تو ہم دے دیں، لے رہا تو ٹھیک ہے، بہت سے ایسے نہیں لینا چاہتے ہیں، اور اگر نہیں لینا چاہتا ہے فلاں کے ہاتھ سے تو دوسرے کے ہاتھ سے پہنچایا جا سکتا ہے، جیسا کہ علماء نے اس کا حل لکھا ہے کہ بیچارہ شرمائے گا اپنے بھائی کے ہاتھ سے لینے یا اپنے چچا کے ہاتھ سے، تو دوسرا چچا اپنے کسی آدمی کو دے کر کے کہہ دے کہ کسی نے تمہیں یہ زکوٰۃ کا مال دیا ہے، تو اس طرح انشاءاللہ وہ حق پہنچا دے گا۔ بارک اللہ فیکم و جزاکم اللہ خیر، وانا ایضا اشکر جميع من كان سبب لهذا الاجتماع المبارك وخاصة الجارية النسيم والأخ أبو طلال البدر، الله يحفظهم جميعا، الذين يتعاونون مع هؤلاء الإخوان الذين لا يجدون إن شاء الله بهذه الاجتماعات إلا دعوة إلى الله تبارك وتعالى وإبلاغ دين الله إليهم، فنشكرهم وندعو لهم أن يوفقهم الله زيادة على زيادة، ثم مركز دار الهدى هو أي واحد يكون قد قام في هذا بعمل خير إن شاء الله، ندعو الله تبارك وتعالى أن يبارك في خطواته ويبارك في جهوده، الله تعالى حريك عملك وقبولك جسمه باسمه ثوري بغض مهنك.